अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइट के साथ मैं हूं उस्मा खान रूमी। नाज़रीन, इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करने वाली कलअदम तंजीम तहरीके लब्बैक का काफिला इस वक्त गुजरांवाला में मौजूद है और आगे बढ़ने की यानी इस्लामाबाद की तरफ बढ़ने की तैयारियां कर रहा है। गुज़श्ता रात वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब से तहरीके लब्बैक के साथ मुज़ाकरात भी हुए, लेकिन एक बार फिर से नाकामी का शिकार हुए और वज़ीर दाखिला की तरफ से मुजाहिरीन को खबरदार किया गया कि बस बहुत हो गया, हुकूमत यरगमाल नहीं बनेगी और रियासत के रेट को हर सूरत कायम किया जाएगा और अगर मुजाहिरीन वापस अपने मरकज़ चले जाते हैं तो फिर हुकूमत जो है उनके साथ बातचीत के लिए तैयार है। साद रिजवी से उनकी फ़ोन पर बात हुई मगर अब तक बात नहीं बनी है, ऐसा कहना था वज़ीर दाखिला का। क्या हुकूमत इस तमाम मामले को हैंडल कर पाएगी और क्या रवैया और स्ट्रेटजी हुकूमत को इस वक्त इख्तियार करनी चाहिए? कौन सी जो स्ट्रेटजी है वो इफ़ेक्टिव और बेहतरीन हो सकती है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कि क्या हमारे सियासतदान जो हैं वो ये बात सीख चुके हैं कि मज़हब का सियासत में इस्तेमाल जो है वो रियासत के लिए नहायत नुकसानदेह साबित होता है। क्या आवाम जो है वो एजुकेट हो चुके हैं और क्या सियासतदान इस बात को समझ चुके हैं जिस तरह से माजी में जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ हुआ, क्या ये जमातें जो है वो सीख चुकी हैं? क्या हुकूमत इस तमाम मामले को हैंडल कर पाएगी और क्या रवैया और स्ट्रेटजी इख्तियार की जानी चाहिए जो कि बेहतरीन हो सके और इफ़ेक्टिव हो सके? इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में हम ये भी बात करेंगे कि क्या हमारे सियासतदान ये सीख चुके हैं कि मज़हब का सियासत में इस्तेमाल रियासत के लिए किस हद तक नुकसानदेह साबित होता है या समझने में मज़ीद वक्त दरकार है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार आमिर ज़िया साहब। आमिर ज़िया साहब, आपको प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहूँगी। आमिर ज़िया साहब, जिस तरह से ये TLP वाले मामलात जो हैं वो एक मरतबा फिर से मंजर आम पर आ गए हैं, लोग एक दफ़ा फिर से सड़कों पर आ गए हैं, हुकूमत इस मामले को जिस तरह से सेटल करने की कोशिश कर रही है, क्या आप समझते हैं कि इस तरह से ये मामला सेटल हो जाएगा? देखिए, हुकूमत के पास दो वो होते हैं, तरीका होता है इस तरह के मामला को सेटल करने का। एक तो आप निगोशिएट करते हैं, गुफ्तगू भी करते हैं, और दूसरा जहाँ पे आप देखिए कि लाकानूनियत बढ़ रही है वहां पर आप उसका तदारुक भी करते हैं और इस हिकमत अमली पर आप एक वक्त दोनों चीजों पर अमल किया जा सकता है। अच्छा, बदकिस्मती ये रही है कि अब तक हम देखते हैं कि हुकूमत की तरफ से मुतज़ाद इशारे मिले हैं। उनके अगर एक वजीर मौसूफ ये कहते हैं कि जी हम किसी लचक का मुजाहरा नहीं करेंगे और रियासत की अलमदारी जो है रेट ऑफ द स्टेट उसको सूरत में एस्टेब्लिश करेंगे, तो फिर उसी साथ में दूसरे जो वजीर होते हैं वही कहते हैं कि जी हम बात करेंगे और उनके मुकदमात वापस देंगे और जो आपको पता कंसेशन की बात होती है, फीसबेंच की बात होती है। अच्छा, उससे जो है जाहिर है कि एक दो तरह के बयानिए जो है वो पैदा हो जाते हैं और जो एक होता है कि वो होते हैं ना कि पुलिस वाले जो मैदान में होते हैं, इंतजामिया होती है, वो तो कंफ्यूज हो जाती है। तो मेरे ख्याल में दो इस तो जो ये मसला जो फ्रीज इतना बड़ा बन गया कि कहते हैं ना मार्च शुरू होने से पहले जो मुज़ाकरात होने थे वो मार्च शुरू होने के बाद हुए हैं, यानी कि जब वो सड़कों पे आ गए तो फिर बात हुई है कि चीजों को सेटल करने की। तो जरूरत इस बात की है कि पहले कोशिश करें कि फार्म व तफहीम से, यानी जब वो कामों से निकल रहे थे और गुजरांवाला तक पहुंचने तक उन पर जो है वो रुकावटें वगैरह लगानी चाहिए थी और कंटेनर्स खड़े करने चाहिए थे ताकि गुजरांवाला उनको आने ही ना दिया जाता। बिल्कुल, एक तो आने ना दिया जाता, बल्कि जब उन्होंने ऐलान किया था तो उस ऐलान से पहले चाहिए था कि वो बात करते इनकी जो लीडरशिप है उससे बात करते, क़यादत से। हमने देखा कि वो उस वक्त एक बड़ा लापरवाही का मुजाहरा किया गया और जो हमारे पास इत्तलात आई है कि कुछ मुज़ाकरात शुरू हुए लेकिन फिर उनको फॉलो अप नहीं हो सका सही तरह से, तो वरना इस बात की नौबत ही ना आती। फिर एक और बात है कि हमें समझनी चाहिए कि दुनिया में माशाअल्लाह 50 से ज्यादा मुस्लिम ममालिक हैं, जहाँ पे हुकूमत से तनकीद करते हैं कि जो हुकूमत ने मिस हैंडल किया, वहाँ पर हमको ये भी कहना चाहिए कि बतौर एक जमात के तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जिसको कलअदम करार दे दिया गया है, वो गुज़श्ता इंतखाबात में मुल्क की 5वीं बड़ी जमात के तौर पर उभरी थी। 22 लाख से ज्यादा वोट इन्होंने लिए थे। तो इस जमात को भी एक जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। उसकी वजह ये कि दुनिया में 50 से ज्यादा मुस्लिम ममालिक हैं, कहीं पर इस तरह का फजीता नहीं हो रहा, कहीं पर आप अपनी इमलाक को नहीं जला रहे, कहीं पर आप अपनी इंसानियत पे हमले नहीं कर रहे। इससे आप अपने अवाम को, अपने अमलाक को, अपने लोगों को जो है वो नुकसान पहुंचा रहे हैं। इससे हुकूमत को कुछ नहीं हो रहा। इससे जो है वो ऑब्वियसली रियासत तो अपनी जिम्मेदारी अदा करेगी, क्योंकि जब लोगों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की बात आ जाएगी तो वो रियासत उस पर हर तरह का एक्शन ले सकती है।
जी बिल्कुल दुरुस्त आपने फरमाया। मैं वही कह रहा हूँ कि हम अमूमन ये होता है कि लोग हुकूमत से ज्यादा तनकीद करते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत की तरफ यकीनन कुछ कमजोरियों का मुजाहरा किया गया, लेकिन असल बात जो क़यादत की तदब्बुर आता है, चीनी क़यादत की भी जिम्मेदारी आती कि वो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जगहसाई का सबब ना बने। आप ये देखें कि फ्रांस से ताल्लुकात जो है वो एक कहते हैं ना कि उसका मसला है, हुकूमत का मसला है, रियासत का मसला है। कुछ चीजों पे आप हर चीज के ऊपर नाराजन होकर सड़कों पे आके सेटल नहीं करते थे डिप्लोमेटिक मामलात को, उस पर रियासत के अपने बहुत ज्यादा और मफादात होते हैं। तो आप या तो इस बात की कोशिश होती कि जी OIC के प्लेटफॉर्म के तहत आप कोई बात करते, आप कई मुस्लिम ममालिक मिलकर करते, तो पाकिस्तान को इन हालात में जबकि पहले ही बहुत मुश्किलात के शिकार हैं, तना खड़ा कर देना कोई मुनासिब बात नहीं, इस तरह का मुतालबा करना। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो दीनी क़यादत है उसके ऊपर भी जिम्मेदारी है कि वो बजाय मुखालफत करने के, इस वक्त पाकिस्तान को जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है वो है सियासी इस्तेहकाम की जी। और चूंकि सियासी इस्तेहकाम होगा तो हमारी माशी तरक्की होगी। लोग बड़े दुखी हैं, वो महंगाई की वजह से बहुत दुखी हैं, लॉ एंड ऑर्डर के मसले हैं, सियासी इंतशार, अदम इस्तेहकाम है। तो हमें ऐसा कोई भी अपने अपने कहीं जो हम उस पर बैठे हैं, चाहे हम सहाफी हैं, चाहे हम डॉक्टर हैं, चाहे हम दीनी रहनुमा है, कि हम ऐसा काम करें कि लोगों को जोड़े ना कि तकसीम करें। जी आमिर साहब, ये सिर्फ मौजूदा गवर्नमेंट से नहीं हो रहा बल्कि पास्ट की जितनी भी गवर्नमेंट्स थी, जैसे ही लोग सड़कों पर आते हैं और एहतजाज करते हैं, और ख़ास तौर पर जब ये TLP वाला मामला हुआ तो हमने देखा कि फैज़ाबाद धरने के बाद वज़ीर कानून को मुस्ताफ़ी भी होना पड़ा, और जो है वो अगरचे कि उस वक्त पुलिस की ज़िल्लत भी हुई, हुकूमत की रिट भी ख़राब हुई, लेकिन ये माजी में भी ये होता रहा है, ये आज की प्रैक्टिस नहीं है। तो क्या मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या हमारे जो हुक्मरान हैं अब इससे सबक सीख चुके हैं कि इस तरह से मजहब का जो सियासत में इस्तेमाल है वो नहीं होना चाहिए? क्योंकि हम ये भी देख चुके हैं कि माजी में जो तहरीक इंसाफ है वो TLP के साथ खड़ी थी, उनकी हिमायत में खड़ी थी। आपने बड़ा मेरे ख्याल में अच्छा सवाल किया, और आपके सवाल में एक जवाब भी है। वो जवाब ये कि हमें अपने छोटे छोटे सियासी मफादात के लिए जो है वो गलत पोजीशन नहीं लेनी चाहिए। जो जिम्मेदार सियासी जमात होती है, जैसे माजी में PTI हिज़्ब खिलाफ का हिस्सा थी, आज हुकूमत का हिस्सा है। हिज़्ब खिलाफ में इनका रवैया कुछ और होता था, हुकूमत में कुछ और है। उसी तरह आप अलमिया देखें कि जो जमाने में हुकूमती जमातें थी उनका रवैया कुछ और था और आज जो है वो कुछ और है जी। तो मैं समझता हूँ कि हम लोग, हमारी जो सियासतदान है उनके अंदर भी वो मैच्योरिटी, वो एक तरह का मैं नहीं समझता कि जिम्मेदारी है जो जिसका मुजाहरा उन्हें करना चाहिए ऐसे इन हालात में। अब वो होता है कि जी मौलाना फजल रहमान की जो कि PDM का हिस्सा है, वो कहते हैं मैं इसकी हिमायत का ऐलान करता हूँ, और फला जमात कहती है कि मैं हिमायत का ऐलान करता हूँ। कल तक बहुत सारे लोग इनमें से जो थे वो मजम्मत कर रहे होते थे। मेरे ख्याल में एक हमारी जो पार्लियामेंट की पॉलिटिकल पार्टी है, तो उनको मिलकर कुछ चीजों पे बुनियादी फैसले करने होंगे, कंसेंसस बनाना होगा कि जनाब हम कुछ भी हो जाए, हम इस बात की हिमायत नहीं करेंगे कि जहाँ पर सड़कें ब्लॉक हो रही हों, जहाँ पर ट्रैफिक में खलल पड़ रहा हो, लोगों को आप कहते हैं ना उनकी गाड़ियां जलाने का, आम आदमी की, पुलिस वालों पे हमलावर हो रहे हैं। 6 मेरी आखिरी इत्तला के मुताबिक जब तक के हंगामों में 6 पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं। तो ये बड़े दुख की, तकलीफ की बात है। पूरी दुनिया, खुसूसन जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं, भारत हुआ और भी हमारे मगरबी ममालिक के हमारे अच्छे ताल्लुकात नहीं है, तो आप उनको मौका फराहम कर रहे हैं कि वो कहते हैं ना कि हमारी इन कमजोरियों का फायदा उठाएं। तो जो एक रियासती ब्रॉडर मफाद हैं, हम इस बात से खुश होते हैं कि जी PTI की नाक नीचे हो गई, नून लीग की नाक नीचे हो गई, फला का हो गया। जब तक हम इन चीजों से बुलंद होकर नहीं सोचेंगे, मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए नहीं सोचेंगे, हम कोई अच्छा मजबूत किरदार अदा नहीं कर सकते। मैं फिर कहूंगा कि TLP कलदम जमात, इसको एक हुकूमत का धड़ा कहता है, एक कहता है हम निगोशिएट करेंगे। आप खुदा के लिए फैसला कर लें, और आप ये भी फैसला कर लें तो उनके लोगों को इत्मीनान में लेके TLP के कि भाई आपका भी मुल्क है, जितना हमारा मुल्क है, तुमको ऐसे कोई काम नहीं करना चाहिए कि जिससे लोगों की कहते जिंदगियों में ज्यादा जीरन हो जाए, ज्यादा उनकी परेशानियों में इजाफा हो। जी तो आमिर साहब, ये मजहबी जमातों का आपने जिक्र किया, तो मजहबी जमातें तो एक रिलीजियस सेंटिमेंट जो है वो हम देखते हैं कि वो इस्तेमाल करती हैं, सियासत में भी उसका इस्तेमाल होता है और स्ट्रीट पावर के तौर पर भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जो दीगर मेन स्ट्रीम जमातें हैं जैसे पीपल्स पार्टी हो गई या नून लीग हो गई, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त जो उनका रवैया है वो इस तरह से मजहब का सियासत में इस्तेमाल जो है वो उसको खुद भुगत भी चुकी हैं और अब इससे गुरेजा भी हैं, अब वो इस पर तनकीद नहीं कर रही, अगरचे कि हुकूमत की स्ट्रेटजी पर कुछ तनकीद की जा रही है, तो क्या आप समझते हैं कि उनकी तरफ से ये बेहतर रवैया शो किया जा रहा है?
نہیں, میں آپ سے بالکل متفق ہوں. بڑا منفی رویہ ہے, وہی منفی رویہ جو ایک زمانے میں پی ٹی آئی کا ہوا کرتا تھا, آج وہی منفی رویہ حزب اختلاف کا ہے. اچھا, دوسری بات یہ کہ ہم ایک ساتھ میں کہتے تھے کہ جی مذہب کو سیاست میں استعمال نہیں کرنا چاہیے, لیکن ظاہر ہے کہ ہماری جو ریاست پاکستان ہے وہ ایک اس میں کہتے ہیں نا غالب اکثریت مسلمانوں کی ہے, اور مذہب ہمارے لیے ایک بہت ہی مطلب ہے, ہمارے دین جو ہے ہمارے دلوں کے قریب مسئلہ ہے. لیکن ہمارا جو کمزوری ہے, ہمارا جو المیہ ہے, ہم بطور دین کو اپنی طاقت, اسلام کو اپنی طاقت کے طور پہ استعمال کرنے کی جگہ ہم نے اس کو اپنی کمزوری بنا لیا. ہمارے اگر وہ دین و مذہب کے نام پہ انتشار اور تقسیم ہو جائے تو یہ دکھ کی بات ہے, اور اگر دین اور اسلام کے نام پہ متحد ہو جائیں, اسلام کا جو انقلابی تصور ہے کہ جس میں غریبوں کی مدد کرنی ہے, سماج کو بہتر بنانا ہے, ہمیں اپنی زندگیوں میں ایک بہتر انسان بننے کی کاوش کرنی ہے, تو اس پیغام کو لے کر اگر ہم چلیں گے تو اس سے اسلام کا مطلب جو صحیح استعمال ہے اس سے ہمیں فائدہ ہوگا. اس مقصد کے لیے دین جو ہے وہ نافذ کیا جا رہا ہے, اسلام آیا ہے اس دنیا میں, ہمارے نبی پاک لے کر آئے تھے. تو اس کا ہم لوگ جو ہے مطلب ہے کہ اسلام کا مقصد کہیں نہیں ہوتا کہ ہم جنون کا مظاہرہ کریں اور ہم جو ہے اپنے ہی کہتے ہیں نا کہ اپنے آپ کو نوچنا شروع کر دیں. میں اس کو اپنے آپ ہی کو نوچنا کہتا ہوں کہ جب ہم اپنی املاک کو جلاتے ہیں, اپنے لوگوں کو پتھر مارتے ہیں, تو یہ ہم غلط استعمال کرتے ہیں مذہب کا. تو ہمیں منفی رویوں کو ترک کر کے اسلام کا جو حقیقی پہلو ہے, جو کہ انقلابی پہلو ہے, جو کہ عوام دوست پہلو ہے, غریبوں کی مدد کرنے کا پہلو ہے, عقل کا, شعور کا پہلو ہے, اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ ابھی تک نہیں سیکھ سکی ہیں کہ مذہب کو اس طرح سے اپنے سیاسی مفادات کے لیے استعمال کرنا غلط؟ بالکل درست کہہ رہی ہیں, کسی نے نہیں سیکھا, ہم نے بھی نہیں سیکھا, انہوں نے بھی نہیں سیکھا, صحافیوں نے بھی نہیں سیکھا. ہم سب جو ہیں مطلب اپنے چھوٹے چھوٹے مفاد کی, میں براڈر اگر بات کروں یہ دکھ سے کہنا پڑتا ہے. آپ دیکھیں کتنا ملک تماشا بنا ہوا ہے پوری دنیا میں, پوری دنیا کی آپ رپورٹنگ پڑھیں ہمارے متعلق کہ جی ہم کیا کر رہے ہیں, کیا ہمارا مطالبات ہیں, ہماری ریاست کی عملداری کتنی کم رہ گئی ہے کہ لوگ نکلتے ہیں, چیلنج کرتے ہیں, ایک وزیر کچھ بات کرتا ہے, دوسرا وزیر کچھ کرتا ہے. علماء دین سے ہمیں اس بات کی توقع ہے کہ وہ ہماری رہنمائی کریں گے, وہ بجائے رہنمائی کرنے کے وہ لوگوں کو جنون دلاتے ہیں, ان کو غصہ دلاتے ہیں, انتشار پیدا کرتے ہیں. تو کسی کا رویہ جو ہے مجھے تو بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ ایک مثبت رویہ نظر نہیں آ رہا. اور جس طرح سے کل ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی عامر ضیاء صاحب, جس طرح سے ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی کل جس میں ہم نے گاڑیوں کے شیشے توڑتے ہوئے دیکھا, کیونکہ اتنے بڑے پیمانے پر جب لوگ اکٹھے ہوں گے تو کچھ لوگ جو ہے وہ اس حد تک وائلنٹ ہو جائیں گے کہ وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ عام عوام کی گاڑیاں ہیں, یہ حکومت کی, یہ ریاست کی ملکیت نہیں ہے, یہ بسز نہیں ہے, بلکہ وہ عام عوام کی گاڑیاں ہیں جن کو وہ نقصان پہنچا رہے ہیں. کچھ لوگ اگرچہ کہ ان کو روک رہے تھے, انہی میں سے کچھ لوگ ایسے تھے, لیکن اس چیز سے بھی کہ ایک موب سائیکی ہوتی ہے نا, وہاں پہ آپ پھر کسی کو کنٹرول نہیں کر سکتے. درست فرمایا آپ نے. دیکھیں موب تو جنون کا مظاہرہ کرتا ہے نا, بھیڑ میں جنونیت آ جاتی ہے, انڈیویجول جو ہوتا ہے وہ پھر بھی کچھ عقل کا مظاہرہ کرتا ہے. آپ یہ دیکھیں, ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ اس آدمی کی جس نے کوئی اپنے مشکل سے آلٹو خریدی, اپنے لیے مہران خریدی, کوئی چھوٹی موٹی گاڑی خریدی یا بڑی گاڑی خریدی, محنت کر کے اس نے بیچارے نے لی ہوگی, آپ نے توڑ دی, جلا دی. اچھا, پھر آپ کو یہ بھی احساس ہونا چاہیے کہ اسٹریٹ لائٹ بھی ہماری ہے. ہمیں یہ بھی احساس ہونا چاہیے کہ جو حکومت کا جنگلہ لگا ہوا ہے, ٹرین چل رہی ہے, بس ہے, اس کے لیے بھی وہ بھی ہمارے پیسوں سے ہی لگا ہوا ہے. بالکل ایسے ہے, ہمارے پیسے, وہ بھی ہمارا ہی اتنا نقصان ہے. تو حکومت کہیں سے اپنی جیب سے نہیں لے کر آتے عمران خان صاحب, مطلب ہے, یا بلاول یا نواز شریف صاحب نے اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے لگائے ہوں نا, کہ میرے اور آپ کے ٹیکسز کی کمائی ہے. اور ہمیں پتہ ہے کہ غریب ملک ہے ہمارا, ہم لوگوں کو جو ہے مطلب ہے صحیح صحت کی سہولت نہیں دے پاتے, تعلیم نہیں دے پاتے, اس میں مزید نقصان کر رہے ہیں. پھر حکومت آ کے ان چیزوں پہ بنائے بجائے سے کہ نئی چیزیں بنائیں. یہ تو بلکہ پاگل پن ہے, دیوانگی ہے, اس سے میں نکلنا چاہیے, اور ہر طرف ہے یہ. تو خدا کے لیے ہم تو مطلب ہے ہمیں اپنے ٹی وی کے پلیٹ فارم کو استعمال کرنا چاہیے, لوگوں سے بار بار اپیل کریں کہ جی اپنے آپ کو ہم زخمی خود نہ کریں. صحیح. عامر ضیاء صاحب, ایک بریک لینے کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور پھر یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. عامر ضیاء صاحب, آپ نے یہ بڑی خوبصورت بات کی کہ یہ جو جتنی بھی املاک ہیں, جتنے بھی جو حکومت کے ریسورسز ہیں وہ ہمارے ہی پیسوں سے بنے ہوئے ہیں, ہم اس کے لیے ٹیکس پے کرتے ہیں, ہم ہی اس کے لیے وہ پے کرتے ہیں گورنمنٹ کو, تو یہ ہماری ہی پراپرٹی ہے, تو ہم اپنی ہی پراپرٹی کو کیوں نقصان پہنچا رہے ہیں. لیکن وہاں پر دوسری بات, سیاستدانوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ عوام کو ایجوکیٹ کریں کہ ایکچولی یہ آپ کا پیسہ لگا ہوا ہے. جب تک آپ انہیں احساس نہیں دلائیں گے کہ یہ آپ کا پیسہ لگا ہوا ہے تو تب تک جو ہے وہ اس کو نقصان پہنچاتے رہیں گے.
درست فرمایا. دیکھیں اس میں ایک چیز ہمیں سمجھ میں آنی چاہیے کہ اس ملک میں سیاستدانوں کی بہتات ہے, رہنماؤں کی کمی ہے. رہنما جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ سیدھا راستہ دکھاتا ہے, بہتر راستہ دکھاتا ہے. وہ پھر قائد اعظم کی طرح راستہ دکھاتا ہے, سر سید احمد خان کی طرح راستہ دکھاتے ہیں, ہے نا. وہ پھر مطلب لارجر دین لائف کریکٹرز ہوتے ہیں, جو بڑے لوگ ہوتے ہیں, وہ پوری قوم کی تقدیر بدل دیتے ہیں. تو سیاستدان جو ہوتا ہے وہ چھوٹی موٹی چالاکیاں کرتا ہے, ہوشیاریاں کرتا ہے. اس کا مقصد جو ہوتا ہے مطمع نظر کہ میں سیٹ جیت جاؤں, میں اپنے مخالف کی ناک رگڑوا دوں نالی کے اندر. تو یہ چیز جو ہے وہ پھر نقصان دہ ہوتی ہے. تو ہمیں ہمارے سیاستدانوں کو رہنما بننا پڑے گا, اور رہنمائی کے لیے ان کو جو ہے اپنا کہتے ہیں نا وسیع النظری کا ثبوت دینا پڑے گا, سیاسی بالغ النظری کا ثبوت دینا پڑے گا. اس کے بغیر پھر معاملہ آگے بڑھے گا نہیں. جی. اور ویسے بھی عامر ضیاء صاحب, جو اسلام ہے ہمارا وہ اعتدال کا, میانہ روی کا جو ہے وہ دین ہے. ہمیں میانہ روی سکھاتا ہے, وہ ہمیں وائلنٹ ہونے سے روکتا ہے, وہ ہمیں انتہا پسندی ایکسٹریمزم کی طرف نہیں لے کر جاتا. تو یہ بھی سیاستدانوں کو, اور خاص طور پر جو یہ ریلیجیس لوگ ہیں, یہ ان لوگوں کی ریلیجس جو ہمارے لیڈرز ہیں, ریلیجس سیاستدان ہیں, پولیٹیشنز ہیں, ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر آپ ہمیں مذہب سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں تو مذہب کا جو ٹرو جو ایسنس ہے, اس کی جو صحیح روح ہے وہ ہمیں سکھائیں, بجائے اس کے کہ لوگوں کو وائلنٹ کریں. بہت آپ نے اچھی بات کی. بالکل اسلام جو ہے اعتدال کا مذہب ہے اور دین. اور آپ ہمارے رسول پاک کی زندگی کا مطالعہ کر لیں, خلفائے راشدین کو دیکھ لیں, صحابہ کرام کو دیکھ لیں, تو آپ کو اس چیز میں ایک اعتدال نظر آئے گا. چاہے وہ جنگ میں ہو, چاہے وہ امن میں ہو, چاہے وہ سیاست میں ہو, چاہے بات چیت میں ہو, ہر چیز میں اس میں کوئی خلاف عقل بات نہیں کرتے. اور اب جو ہے آپ دیکھیں کہ جب جنون جہاں پر ہوتا ہے وہ سمجھتے کہ ہم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں, وہ نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. جی. تو عامر ضیاء صاحب, 2 ماہ کے عرصے کے لیے جو پنجاب میں رینجرز تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور انہیں جو ہے وہ اختیارات بھی دے دیے گئے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا درست استعمال کیا جا سکے گا, یا کہیں نہ کہیں جو ہے وہ obviously اختیارات دیے گئے ہیں تو پھر جو ہے وہ اس سے تجاوز کرنے کے بھی نقصانات ہو سکتے ہیں, مطلب اس کو غلط استعمال بھی کیا جا سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں انسانی امور میں جہاں پہ پولیس ناکام ہو رہی ہوتی ہے, پولیس قابو نہیں کر پا رہی ہوتی ہے, تو وہاں پر پھر رینجرز پیراملٹری ٹروپس کو لایا جاتا ہے. اور پھر اگر خدا نہ خواستہ اور حالات خراب ہو جائے تو پھر باری آتی کہ فوج آ جائے, اور وہ خدا نہ کرے ایسا کوئی دن آئے دوبارہ. اچھا, سندھ میں آپ دیکھیں کہ عرصے سے رینجرز جو ہیں, میں اپنے شہر کی بات کروں کراچی کی, عرصے دراز سے وہ یہاں پر نظم و نسق اور جو لا اینڈ آرڈر کیا ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں, انہوں نے بڑا ایک اچھا مثبت کردار ادا کیا ہے. بہت سارے کراچی آئی کے ہی کہتے ہیں. تو یہ کام جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں بھی اگر ضرورت پڑی ہے تو 2 مہینے میں جو ایک چیلنج ہے اس کو لوگ مکمل کر کے, اور غلط استعمال میں نہیں سمجھتا کہ جو پیراملٹری کے ادارے ہوتے ہیں وہ باعث نہیں ہوتے, وہ ان کو پولیس پہ تو آپ الزام لگا سکتے ہیں کہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہوتی ہے بعض اوقات, تھانے دار اپنی مرضی کے پوائنٹ ہوتا ہے, ایس پی, اے ایس پی, ڈی آئی جی, لیکن یہاں پر میرے خیال میں کہ وہ ان کی نیوٹرلٹی ہوتی ہے. اور جب بھی آپ دیکھیں کہ پیراملٹری ٹروپس کا زیادہ روپ دبدبا ہوتا ہے پولیس کے مقابلے میں, تو ہمیں توقع یہ کرنی چاہیے کہ جو ان کو چیلنج دیا گیا ہے ایک جتنا 2 مہینے تک بات کھینچے نا, اور یہ مسئلہ جو ہے گفتگو سے, بات چیت سے اور انسانی جو اقدامات ہیں اس کے ذریعے اگلے 1-2 روز میں طے ہو جائے. جی. اچھا, تو تحریک لبیک کے خلاف جو بھی ایکشن لیا جا رہا ہے یا لینا پڑ سکتا ہے, یا جو ابھی سچویشن چل رہی ہے, اس کو آپ کس طرح سے فورسی کر کے کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا حکومت کے لیے کچھ خطرے کا سبب بن سکتی ہے, اس کے کیا سیاسی مضمرات ہو سکتے ہیں حکومت کے لیے؟ پہلا تو سب سے بڑا چیلنج یہ کہ اگر مطلب ہے ہمارے صوبہ پنجاب کی سڑکوں میں, گلیوں محلوں میں اگر کہتے ہیں نا یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں انتشار ہے اور پتھراؤ ہو رہا ہے, گاڑیاں توڑ رہے ہیں, یہ تو خود ایک مطلب حکومت کے لیے سبکی کی بات ہوتی ہے. پبلک کی نظر میں اس کا وقار جو ہے وہ گرتا ہے کہ یہ اس میں ہے. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آنے والی دنوں میں ظاہر کے انتخابات میں کوئی 1.5 برس, 2 برس کا وقفہ ہے. اس سے پہلے بھی یہ وقت تھا پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ ایسے کام کرے کہ جہاں پہ تعمیری کام ہو. اگر اس کی زیادہ توجہ ان طرح کے معاملات میں لگی رہے گی تو تعمیری کام کرنے میں آپ کی توجہ کم ہو جائے گی, تو یہ بھی نقصان ہی ہوتا ہے سیاسی. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ابھی تک یہ فیصلہ جو مساعدات مجھے لگتا ہے کہ لیک آف کلیئرٹی ہے, ہم یہ نہیں فیصلہ کر سکے کہ تحریک لبیک پاکستان کو اپنے قلم ایک طرف کہتے بھی ہیں اور ایک طرف جو ہے پھر ان سے نیگوشیٹ بھی کرتے ہیں. ٹی وی کے اوپر جو ہے کہ کوریج پہ پابندی بھی ہوتی ہے اس کے اوپر, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس پہ بات بھی بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. تو حکومت کو بڑا سوچ سمجھ کے ان کے
بڑوں کو انگیج کر کے جو مطلب ہے اس مکتبہ فکر کے علماء ہیں ان کو انگیج کر کے ان کو اعتماد میں لے کر ایک ایسا میرے خیال میں ایک حکمت عملی بنانی چاہیے کہ جہاں پر پرامن طریقے سے چیزیں ریزالو ہو جائیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بلیک میل ہوں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپیزمنٹ کی پالیسی کریں. ریاست کی رٹ آپ قائم کریں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ لڑائی میں چانٹے کا اتنا خوف نہیں ہوتا, مطلب پڑ جائے تو اتنا خوف نہیں رہتا, مگر پڑھنے کا بہت ہوتا ہے, تو اس سے گریز کرنا چاہیے. پہلے ہی مرحلے پہ طاقت کا استعمال جو ہے وہ ایڈوائزیبل نہیں ہوتا, وہ آخری ریزالٹ ہونا چاہیے. صحیح. عامر زیاد صاحب, مذہب کے سیاست میں استعمال کی ہم نے دیکھا ہے کہ ہماری ایک تاریخ رہی ہے, اور ہم ایک مرتبہ پھر سے یہ لوگوں کو سڑکوں پر بھی دیکھ رہے ہیں. گزشتہ چند ماہ میں ہم نے یہ صورتحال دیکھی. تو لا اینڈ سچویشن کی جب اس طرح سے صورتحال پیدا ہو جاتی ہے اور پھر جس طرح سے اس کو رسپونڈ کیا جاتا ہے, اور یہ جو ایک دائمی بیماری ہے اس کو جڑ سے ختم نہیں کیا جاتا, ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا وقتی علاج کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ عرصے بعد یہ زیادہ شدت کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے, یعنی اسٹیٹ پروجیکٹ گون رانگ, تو عوام پھر اسے بھگتتے ہیں, عوام کو اس کو بھگتنا پڑتا ہے. اس سے ہمیں کب نجات ملے گی؟ بالکل, آپ نے پھر میں بہت سارے آپ کے سوالوں میں جواب بھی ہوتا ہے. بات کی ہوتی ہے کہ جب سیاسی موقع پرستی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور جیسے کہ ماضی میں کیا گیا, تو آپ دیکھیں بار بار پھر وہی ایشو دوبارہ سامنے آپ کے آتا ہے. وہ گفاچی کی مثال ہے کہ غربا کشتن نوزیبل, تو اگر آپ پہلے ہی دن صحیح فیصلہ کر لیں تو پھر آپ کو اتنا لنگر آن کر کے اتنے فیکٹس نہیں آ رہے ہوتے جو کہ آج ہمارے اوپر آ رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ میں پھر وہی کہیں گے کہ حکومت نے اس معاملے کو ہینڈل کرنے میں پچھلے کئی سال سے جو ہماری سکسیسو گورنمنٹس ہیں انہوں نے, میں نہیں سمجھتا کہ اس ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جو انہیں کرنا چاہیے تھا. جی بہت شکریہ. زیاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, ان کا کہنا تھا کہ جب تک ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ نہیں سیکھیں گے, ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ لوگوں کو شعور دیں, اور جب تک وہ خود نہیں سیکھیں گے کہ سیاست کو, مذہب کا جو ہے وہ سیاست میں استعمال نہیں ہونا چاہیے, اور سیاست میں اس کا استعمال جو ہے اس سے گریز کیا جانا چاہیے, تب تک ہم اپنا جو راستہ ہے وہ نہیں چن سکیں گے. بہت شکریہ. عامر زیاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, وقت ہوا ایک بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے اور پھر اگلے ٹاپک پر بات کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. بلوچستان عوامی پارٹی کے میر عبدالقدوس بزنجو وزیر اعلیٰ بلوچستان کا حلف اٹھا چکے ہیں, اور عبدالقدوس بزنجو دوسری مرتبہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی حیثیت سے خدمات سر انجام دیں گے. عبدالقدوس بزنجو بلوچستان کے 18ویں وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں, اور اس سے قبل جنوری 2018 میں نواب ثناء اللہ زہری کے مستعفی ہونے کے بعد وہ پہلی مرتبہ وزیر اعلیٰ بلوچستان منتخب ہوئے تھے, اور 7 جون 2018 تک وزارت اعلیٰ کے منصب پر فائز رہے تھے. 2018 کے عام انتخابات میں کامیابی کے بعد 16 اگست 2018 کو اسپیکر بلوچستان اسمبلی منتخب ہوئے تھے, جس سے انہوں نے 25 اکتوبر 2021 کو استعفیٰ دیا تھا. ہمارے ساتھ اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے موجود ہیں سابق ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی صاحب اور ماہر امور بلوچستان حسن خلجی صاحب. آپ دونوں کو میں پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں. لیاقت شاہوانی صاحب, سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جام کمال خان صاحب کو جو ہے وہ عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے, اپنی ہی پارٹی کی اکثریت جو ہے وہ ان کے خلاف تھی, فنڈز کا اور وقت نہ دیے جانے کی ایک شکایت تھی, اصل وجہ کیا تھی؟ دیکھیں, یہ جو فنڈ نہ دیے جانے کا کمپلین تھا یہ اپوزیشن کی طرف سے آئی تھی. ہمارے جو کچھ دوست ناراض ہو گئے تھے وہ کنڈکٹ کے حوالے سے کہ ان کو وقت نہیں دیا جاتا, انہیں امپورٹنس نہیں دی جاتی اور انہیں ویٹ کرنا پڑتا ہے ملاقات. یہ دو ڈفرنٹ چیزیں تھیں. دوستوں کو منانے کی شروع میں کوشش کی گئی, لیکن وہ مصر رہے, بضد رہے, اور جہاں کمال صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ دوست جب اکثریت ان کو جو ہے بطور چیف منسٹر نہیں دیکھنا چاہیں گے وہ ریزائن کر دیں گے, اور پارٹی مفادات کو بھی اور مد نظر رکھنا تھا. تو انہوں نے پارٹی کے وسیع تر مفادات میں اپنے اقتدار کا انہوں نے قربانی دیا, اور اس کے بعد انہوں نے اس کا ٹویٹ بھی آیا کہ بلوچستان عوامی پارٹی ایک ہے. قدوس بزنجو صاحب کے لیے انہوں نے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا ہے. لیکن پہلے تو جام کمال خان صاحب جو ہیں وہ اینڈ ٹائم تک بڑے کانفیڈنٹ تھے کہ جو اکثریت ہے وہ ان کے ساتھ ہے, اور وہ اس تحریک عدم اعتماد کا جو ہے وہ مقابلہ کریں گے, آخر تک مقابلہ کریں گے. دیکھیے, شروع میں تو یہی صورتحال تھی, لیکن ہمیں یہ بڑا امید تھا
کہ ہمارے بہت سارے دوست چونکہ ان کے اپنی جماعت کے سی ایم ہیں, ان کو منانے میں ہم کامیاب ہوں گے. ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ 4 سے 5 ایسے دوست ہیں شاید وہ فرسٹ فیز میں نہ مانے, لیکن کچھ ماڈریٹ دوست تھے اور وہ ان بٹوین تھے. انہوں نے کسی حد تک یقین دہانی شروع میں کرائی کہ وہ قدوس بزنجو صاحب یا جو ناراض دوست ہیں ان کو خود بھی منانے کی کوشش کریں گے, کوئی مصلحت کا رائے اختیار کریں گے, لیکن ایسا ہوا نہیں. اور بہتر یہی ہوا کہ اس دن جو ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ ووٹنگ ہو رہی تھی, اس دن جو ہے پارٹی میں جو رفٹ ہے, تضادات ہے, وہ مزید بڑھ جاتے. آئیدر سائڈ اس میں جس کو بھی فتح ہوتی, لیکن نقصان بلوچستان عوامی پارٹی کا ہی ہونا تھا. تو اس سینیرو کو باندھتے ہوئے, اس کو دیکھتے ہوئے جام کمال صاحب نے فیصلہ پہلے ہی کیا کہ وہ ایک آنریبل وے جو ہے اڈاپٹ کریں گے, اور یہی انہوں نے کیا. اب میرے خیال میں یہ تمام جو باتیں ہیں یہ داستان پاریدہ بن چکے ہیں, پاسٹ کی یہ اب گفتگو ہے. اب ہم نے آگے بڑھنا ہے, آگے دیکھنا ہے. اور وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو صاحب وہ بلوچستان عوامی پارٹی کی متفقہ مشترکہ کینڈیڈیٹ تھے, کولیشن پارٹنرز کے مشترکہ کینڈیڈیٹ تھے, اور آج اپوزیشن جماعتوں نے بھی ان کے اگینسٹ کوئی کینڈیڈیٹ انہوں نے کھڑا نہیں کیا. یہ الیکشن ہوا تو اناپوز, لیکن چونکہ سسٹم یہ ہے کہ ووٹ ان کو لینا پڑتا ہے, تو 39 ووٹ ان کو ملے. پورے ہیوان کی قدوس بزنجو صاحب کو مکمل سپورٹ حاصل ہے, اور جام کمال صاحب کا ان کو سپورٹ حاصل ہے. ہم سب کی نیک تمنائیں جام قدوس بزنجو صاحب کے ساتھ ہے, اور بلوچستان جو ترقی کی شاہراہ پہ جام کمال صاحب نے گامزن کیا تھا, وہی مشعل جو ہے آگے قدوس بزنجو صاحب نے آج تھام لیا ہے, اور اسی مشعل کو آگے 2 سال وہ آگے بڑھائیں گے. اور اسی کی روشنی میں انشاءاللہ بلوچستان کی جو محرومیاں ہیں, پسماندگی ہے, ان اندھیروں کو ہم نے روشنی میں بدلنا ہے, اور بلوچستان کو ترقی کی شاہراہ پہ گامزن کرتے ہوئے لوگوں کے جو مسائل ہیں, جو ایشوز ہیں, ان کو بہتر انداز میں ایڈریس کریں گے. اور خصوصاً یہ 2 سال اس لیے زیادہ اب اہمیت رکھتے ہیں کہ اگلے سال جو ہے الیکشن کی تیاریوں کا سلسلہ شروع ہوگا. تو ہم نے عوام کے پاس اسی کارکردگی کی بنیاد پہ جانا ہے, پرفارمنس کی بنیاد پہ جانا ہے. لیاقت شاہوانی صاحب, میں آپ کی طرف واپس آؤں گی. حسن خلجی صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ بلوچستان کی جو سیاست ہے یہ خاصی پیچیدہ ہے, کمپلیکیٹڈ سی ہے. تو جام کمال صاحب کے ریزائن کے بعد عبدالقدوس بزنجو صاحب نے آج حلف اٹھا لیا ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ فیوچر کو بلوچستان میں؟ جو کارکردگی والی بات کی ابھی لیاقت شاہوانی صاحب نے, کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہتر کارکردگی جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی؟ جی بہت شکریہ. اچھا, بلوچستان سرٹین حوالوں سے پاکستان کے دیگر اس سے نا اس کے جو سیاسی ڈائنامکس ہیں نا وہ ذرا چینج ہے. یہاں پر تو ماضی میں ایسا بھی تھا کہ ایک ہی رکن اپوزیشن میں ہوتا تھا اور باقی سارے جو تھے وہ گورنمنٹ کا حصہ ہی ہوتے تھے. چونکہ دور دراز کے علاقے ہیں, لیس ڈیولپڈ علاقے ہیں, تو وہاں پر یہ جو روایتی سیاست ہے یہ زیادہ افورڈ ہوتی بھی نہیں ہے, اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ تعلق واسطے ہی اتنے زیادہ گہرے ہیں کہ وہ جو ایک عام پاکستان میں جو ہم یہ سیاسی رائیولری دیکھتے ہیں یا اختلاف اور دشمنی کے مابین جو فرق نہیں رکھا جاتا ہے, مطلب اس کو یعنی مختلف حوالوں سے چیزوں کو دیکھتے ہیں, بلوچستان میں ایسا ہرگز نہیں ہے. بلوچستان میں برادری سسٹم ہے. سوری, برادری سسٹم ہے بلوچستان میں. اب برادری کہہ لیں, ایک چھوٹی سی جگہ ہے, ٹوٹل 15 ملین کی آبادی ہے, ایریا بہت بڑا ہے, 44% ہے ٹوٹل ملک کا, اور آبادی 15% ہے. تو یہاں پر مطلب یہ روایتی جو چیزیں یہ ہوتی نہیں ہے. جاب کمال نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا, جو صوبے میں, ایک غریب صوبے میں جو پرفارمنس ہو سکتی تھی وہ انہوں نے دکھائی, اور یعنی اچھا کھیلے. اچھا, اس کے بعد اب جو نئے چیف منسٹر آئے ہیں قدوس بزنجو, ینگ ہیں, اسی پارٹی کے ہیں, تو میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی اس طرح کی کوئی زیادہ کوئی فرق ہوگا یا کوئی اس طرح کی کوئی اور کوئی نئی صورتحال ہوگی. چونکہ اس سے پہلے بھی ماضی میں بھی
देख चुके हैं सनाउल्लाह ज़हरी और उसकी डॉक्टर मालिक की मतलब जो थी वो भी मतलब ऐसी ही सूरत हाल थी, अगरचे वो दो मुख्तलिफ पार्टियों के थे और यहाँ तो एक ही पार्टी के अंदर ही कोई। लेकिन अभी बिजंजो साहब को सपोर्ट किया है सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने, उन्होंने वोट दिया है। बामी अफाम व तफहीम ही समझता हूँ जी। अभी सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने भी वोट जो है वो अब्दुल कुद्दूस बिजंजो के हक में दिया है। लियाकत शाहवानी साहब, अभी जो अब्दुल कुद्दूस बिजंजो हैं उन्होंने आते साथ ये एतराफ़ किया है कि जो वसाइल हैं वो कम हैं, दस्तयाब वसाइल में कुछ नहीं हो सकता। तो क्या आप समझते हैं कि अब हुकूमत से जो है वो मज़ीद वसाइल जो है वो वसूल किए जा सकेंगे, मज़ीद फ़ंड्स लिए जा सकेंगे, कारकर्दगी को बेहतर किया जा सकेगा? क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि आते साथ बिजंजो साहब ने कहा है कि 8-8 घंटों की मीटिंग्स नहीं होंगी, अब काम पे फोकस होगा, ज़्यादातर जो है वो काम पे फोकस करें और 15 दिन में हम आवाम को रिजल्ट देंगे। देखिए, बड़ी अच्छी बात है कि कुद्दूस बिजंजो साहब बड़े प्रैग्मेटिक और प्रैक्टिकल गुफ्तगू कर रहे हैं और अपना उन्होंने पॉलिसी बयान यही दिया है कि वो प्रॉम्प्ट डिलीवरी करेंगे और इससे अच्छा गुड गवर्नेंस का मॉडल हो ही क्या सकता है। गुड गवर्नेंस है ही डिलीवरी ऑन प्रोमिसेस। जब आप अपने प्रोमिसेस पे डिलीवर करते हैं यही गुड गवर्नेंस है। रही बात फंड्स की, रिसोर्सेज की मीगरे होने की, कम होने की, लिमिटेड होने की, तो ये 70 सालों से बलूचिस्तान के साथ ये सूरत हाल रहा है। ये तो अच्छा हुआ 12वीं आर्मी तरमीम के बाद, 7th NFC अवार्ड के बाद कुछ फेडरल डिविजिबल पूल में जो रिसोर्सेज हैं उसमें इजाफा किया गया। अदरवाइज इससे पहले तो बहुत ही पोजीशन नागुफ्ते बह थी। लेकिन इसी रिसोर्सेज में रहते हुए हमने गुड गवर्नेंस का एक मॉडल एस्टेब्लिश किया है जाम कमाल साहब ने, और उसी विजन को, उसी स्ट्रेटजी को हम आगे बढ़ाएंगे। और फेडरल गवर्नमेंट से हमने इस दफा भी 82 बिलियन रुपीस फेडरल PSDP में हमारे शेयर है। फेडरल PSDP प्लस में हम कोशिश करेंगे कि मजीद बलूचिस्तान को वसाइल से नवाजा जाए और हमारे मजीद स्कीमात दिए जाएं। और इसके अलावा जो डायरेक्ट ट्रांसफर है फेडरल गवर्नमेंट के, उसमें ग्रांट्स एंड एड में हम जरूर कोशिश करेंगे कि गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करे। इसके अलावा बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी जो मौजूदा बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने उसे अपने पांव पे खड़ी की है और कोशिश कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के अपने जो हमारे वसाइल हैं प्रोविंशियल एक्सचेकर में उसमें इजाफा हो। और इसी तरह क्योंकि आधा पाकिस्तान इन टर्म्स ऑफ जियोग्राफी बलूचिस्तान और जनूबी एशिया का ऑलमोस्ट सबसे जो पसमानदा और अंडर डेवलप्ड और गुर्बत ज़्यादा इलाका है वो बलूचिस्तान है। तो बलूचिस्तान में जो मौजूदा हमारा जो प्रोविंशियल PSDP है या फेडरल PSDP का जो हिस्सा है वो बहुत कम है। हमें वसाइल ज्यादा चाहिए, हमें HR डेवलप करना है, हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। बलूचिस्तान पास्ट में इग्नोर रहा है और इसी वजह से कभी बलूचिस्तान पे डेवलपमेंट नहीं हुआ। कुछ फेडरल गवर्नमेंट की पॉलिसीज ठीक नहीं रहे, कुछ हमारे प्रोविंशियल जो गवर्नमेंट्स हैं उनकी गवर्नेंस में जो है वो उन्होंने एक ऐसा रवैया रवा रखा बलूचिस्तान के साथ। करप्शन का बदनुमा दाग बलूचिस्तान गवर्नमेंट के पास पे रहा है, तो उसकी वजह से भी लोग डिप्राइव्ड रहे। इस गवर्नमेंट में जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी की है, जाम कमाल साहब ने बड़ा कोशिश किया करप्शन को मिटिगेट करे, गुड गवर्नेंस मॉडल स्टैब्लिश करे, तमाम जो गवर्नेंस का सिस्टम है उसको इंस्टीट्यूशनलाइज मैकेनिज्म के तहत स्ट्रीमलाइन करे। उसमें उन्होंने बड़ी हद तक कामयाबी भी हासिल की। और जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी और कोलिशन पार्टनर्स, क्योंकि गवर्नमेंट का मतलब होता है चीफ मिनिस्टर प्लस कैबिनेट, तो ये 20 अराकीन पे मुश्तमिल होती है बलूचिस्तान में। तो ये इसमें जाम कमाल साहब अब चीफ मिनिस्टर तो नहीं रहे, लेकिन बाकी जो कैबिनेट है वो तमाम हमारे जो पुराने अराकीन हैं, कोलिशन पार्टनर्स, बाप पार्टी के अरकान, उन पे मुश्तमिल है। तो इन 3 सालों में अपने डिपार्टमेंट्स में जो परफॉर्म किया है बाकी मिनिस्टर्स ने, वही अब इस कैबिनेट का हिस्सा होंगे। और वजीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब की सरकर्दगी में, उनकी क़यादत में अब यही मिनिस्टर जो एफर्ट्स उन्होंने पुट किए थे उसको फर्दर अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने में जो है अपनी एफर्ट्स लगाएंगे। कुद्दूस बिजंजो साहब एक बेहतरीन गवर्नेंस का सिस्टम जो है बलूचिस्तान में एस्टैब्लिश करेंगे। सही। हसन खिलजी साहब, मैं शॉर्ट आंसर चाहूंगी, वक्त चूंकि कम है। मैं ये जानना चाहूंगी कि जो बिजंजो साहब की तरफ से जो पॉलिसी बयान दिया गया है इसको किस तरह से देखते हैं?
जी देखिए, इसमें थोड़ी सी एक बात में थोड़ी सी, अभी जो ये सऊदी अरब और पाकिस्तान के जो थोड़ी सी बर्फ पिघली है, इसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा था कि ये सी पैक में सऊदी अरब में बलूचिस्तान में एक ऑयल रिफाइनरी का भी गालिबन एक वो था प्लान था। तो मैं उम्मीद करता हूं कि नए जो चीफ मिनिस्टर हैं वो इस मामले को भी टेकअप करेंगे, क्योंकि ज्यादा सी पैक का मतलब ही बलूचिस्तान है। अगर सी पैक के ही इसको हवाले से मतलब इसको थोड़ी सी वो दी जाए, तवज्जो दी जाए, तो उम्मीद है कि बलूचिस्तान के मसाइल अगर ज्यादा हल ना हो तो कम से कम उसमें कमी जो है बहुत ज्यादा आएगी। और नया चीफ मिनिस्टर ज़ाहिर है पुराना बंदा है, मतलब खानदानी इनकी सियासत में इनकी वो है अमल दखल है, और ये चीजों को जो है ना वो बेहतर तरीके से वो देखते हैं, और ये मतलब इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशों का हिस्सा रहे हैं। नए कोई बंदे हैं नहीं, इनको मसाइल का भी पता है, वसाइल का भी पता है, मतलब स्किल भी इंशाल्लाह इनमें होगी और विल भी इनमें होगी। लियाकत शाहवानी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि अब्दुल कुद्दूस बिज़ंजो जो हैं वो अवाम के, बलूचिस्तान के अवाम के मसाइल हल करने में कामयाब होंगे। आज के लिए इतना ही, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन।